یہ کہانی ہے کہیں دور شمالی علاقہ جات میں بسنے والے ایک خوشحال گھر کی. کسے معلوم تھا کہ یہ آسودہ گھر کسی انجان سنگین خطرے کی آمد سے بے خبر اس گھنانے جل بگولے کی جانب رواں دواں ہے. آؤ چلو گھر چلے. نہیں میں نہیں آؤں گی. کیوں؟ تم باتیں کر رہی ہو؟ ہاں تو میں شکاریوں کو روکوں گا. شکاریوں کے پاس تو بندوقیں ہوں گی. شکاری کو ہمارے گھر کا خفیہ راستہ پتا چل چکا ہے. بس شکاری کی تو ایسی کی تیسی. دیکھا تو نہیں اس نے؟ دیکھ لیا. آپ مجھ سے فرینڈ شپ کریں گی؟ یا بندہ مارو جانور مارو ایک ہی بات ہے, سب شکار ہے. میں تمہیں خود سے آگے لے کے جاؤں گا اور اس شکاری کو چھٹی کا دودھ پلاؤں گا. کوئی بھاگے گا نہیں. اوکے. شکاری کو پتا نہیں کہ اس کا پالا کس سے پڑا, کیونکہ میں ہوں اللہ یار. یہ اس نے کیا؟